خواتین و حضرات ناظم کے لیے ایک آسانی یہ ہو گئی کہ لکھنؤ گلوبل کنیکشن اور انڈین مسلم ویلفیئر سوسائٹی کے بارے میں بتا دیا گیا اور سب لوگ جانتے ہیں ایل جی سی کے بارے میں بھی اور انڈین مسلم ویلفیئر ایسوسیشن کے بارے میں بھی انڈین مسلم ویلفیئر ایسوسیشن میرے ہی محلے میں ہے علاقے میں ہے اس لیے یہاں جو کام ہو رہا ہے غریب اور غربا کے لیے اس کا میں گواہ ہوں اور واقعی آپ لوگ یہ سمجھیے کہ جس طرح سے یہ لوگ کام کر رہے ہیں اس کی جتنی بھی تعریف کی جائے وہ کم ہے اور اسی طرح سے وجاہت فاروقی صاحب کیا شخصیت ہے صاحب مرنجا مرنج شخصیت کہ واقعی میرے والد اکثر مشاعروں میں لوگوں کا تعارف کرا کے ایسے ہی شخصیات کے بارے میں کہتے تھے کہ کچھ لوگ میخانے میں جا کے پیتے ہیں اور کچھ جہاں پی لیتے ہیں وہیں میخانہ بن جاتا ہے تو یہ شخصیت ہے جناب وجاہت فاروقی کی میخانے سے آپ لوگ ادب اور علم کو جوڑیے گا کسی اور چیز کو نہیں اور آج کا جو میں اسٹیج دیکھ رہا ہوں یہ واقعی پہلی بار یہ عالمی نشست ہو رہی ہے مشاعرہ تو آپ نشست کو اس لیے کہ پاپولر میٹھی صاحب جہاں موجود ہوں واصف فاروقی صاحب جہاں موجود ہوں طارق قمر صاحب جہاں موجود ہوں منیش شکلا بے خود صاحب اور ہمارے جو باقی جو شورا ہیں یہ واقعی نشست نہیں ہے اس کو آپ لوگ عالمی نشست کہیے تو دیکھیں دیر اتنی ہو چکی ہے کہ میرے پاس ناظم کی جو ایک تمہیدی گفتگو ہوتی ہے اس کے لیے بالکل وقت نہیں ہے اور مجھے جو لسٹ ملی ہے اس میں صدر محترم سے پہلے مجھے جن صاحب کو پڑھوانا تھا ان کو میں اب دعوت سخن دے رہا ہوں صاحب 2019 میں لکھنؤ میں ایسا لگ رہا ہے کہ جتنے کنوارے ہیں سب کی شادیاں ہو جائیں گی یہ 2019 اور لگاتار اور ہمارے محترم انیس انصاری صاحب کو بھی ایک شادی میں جانا ہے انیس انصاری صاحب پہ میں آدھے گھنٹے ان کا تعارف کرا سکتا ہوں لیکن آپ سب لوگ جانتے ہیں بر صغیر کے ممتاز شاعر انیس انصاری صاحب جو کہ ان کے مطلب آپ دیکھیے کہ آئی اے ایس اتنے سینئر آئی اے ایس اور لکھنؤ والوں کو ایک اتنی بڑی یونیورسٹی انہوں نے دے دی پہلے وی سی کی حیثیت سے عربی فارسی یونیورسٹی میں بہت ہی ادب اور احترام کے ساتھ محترم انیس انصاری صاحب کو انہی کے اشعار کے ساتھ دعوت سخن دے رہا ہوں کہ پہلے عشق میں رہتے تھے اب پکے مکان میں رہتے ہیں انصاری جی صاحب ہو کر کس نقصان میں رہتے ہیں عشق حسین بجا ہے لیکن کون زیارت کرنے جائے کرب و بلا کے سارے منظر ہندوستان میں رہتے ہیں محترم انیس انصاری صاحب اور آپ لوگوں کو پہلے ہی شاعر سے اس نشست کو ایک ماحول بنا دینا ہے یعنی داد و تحسین ایسی ہونی چاہیے کہ برسوں تک یہ نشست یاد کی جائے محترم انیس انصاری صاحب محترم جناب صدر کی اجازت سے ایک غزل کے اشعار پیش کرتا ہوں عرض کیا ہے قلم رہا کروں اس ملک دلربا کے لیے قلم رہا کروں اس ملک دلربا کے لیے جہاں پہ قید ہیں سانسیں کھلی ہوا کے لیے قلم رہا کروں اس ملک دلربا کے لیے جہاں پہ قید ہیں سانسیں کھلی ہوا کے لیے اٹوٹ حصہ بدن کا جسے سمجھتے ہیں اٹوٹ حصہ بدن کا جسے سمجھتے ہیں لہو لوہان ہے محروم ہے دوا کے لیے واہ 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 کیا کہنے صاحب واہ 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 اٹوٹ حصہ بدن کا جسے سمجھتے ہیں واہ اٹوٹ حصہ بدن کا جسے سمجھتے ہیں واہ لہو لوہان ہے محروم ہے دوا کے لیے واہ واہ گھروں میں قید ہیں چیخیں ہیں پہرے جھیلم پر گھروں میں قید ہیں چیخیں ہیں پہرے جھیلم پر فرات
سوکھ گئی اہل کربلا کے لیے. واہ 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 بہت اچھا انیس صاحب. واہ واہ چیخیں ہیں پہرے جہلم پر, فرات سوکھ گئی اہل کربلا کے لیے. یزیدی فوج نے بے حرمتی بہت کی ہے, یزیدی فوج نے بے حرمتی بہت کی ہے. ردائیں کم ہیں اسیران کی حیا کے لیے. کیا کہنے صاحب. واہ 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 فوج نے واہ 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 بے حرمتی بہت کی ہے, یزیدی فوج نے بے حرمتی بہت کی ہے. واہ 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 ردائیں کم ہیں اسیران کی حیا کے لیے. سکوت چھایا ہے قبروں میں جیسے لاشیں ہیں, سکوت چھایا ہے قبروں میں جیسے لاشیں ہیں. کہیں نماز جنازہ نہیں دعا کے لیے. واہ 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 سکوت چھایا ہے قبروں میں جیسے لاشیں ہیں. کہیں نماز جنازہ نہیں دعا کے لیے. قفس میں بند پرندے رہائی مانگتے ہیں, قفس میں بند پرندے رہائی مانگتے ہیں. نرو کا دانے نے ان کو کھلی فضا کے لیے. قفس میں بند پرندے رہائی مانگتے ہیں, نرو کا دانے نے ان کو کھلی فضا کے لیے. وہ سبز خطہ جو کشمیر بے نظیر سا تھا, وہ سبز خطہ جو کشمیر بے نظیر سا تھا. پھٹے ہیں کیسری شولے وہاں وبا کے لیے. واہ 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 وہ سبز خطہ جو کشمیر بے نظیر سا تھا. واہ واہ وہ سبز خطہ جو کشمیر بے نظیر سا تھا. اٹھے ہیں کیسری شولے وہاں وبا کے لیے. لہو سے ہوتا ہے روشن چراغ آزادی, لہو سے ہوتا ہے روشن چراغ آزادی. اندھیرا لوٹے گا مجبور خون بہا کے لیے. لہو سے ہوتا ہے روشن چراغ آزادی, اندھیرا لوٹے گا مجبور خون بہا کے لیے. رکاوٹیں ہیں بتوں کی حرم کے رستے پر, رکاوٹیں ہیں بتوں کی حرم کے رستے پر. نکال لی ہے یہی راہ ایک خدا کے لیے. رکاوٹیں ہیں بتوں کی حرم کے رستے پر. نکال لی ہے یہی راہ ایک خدا کے لیے. انیس کرتا ہے اعلان ظلم ناحق ہے, انیس کرتا ہے اعلان ظلم ناحق ہے. جہاں بھی چاہو فسادوں سے سزا کے لیے. انیس کرتا ہے اعلان ظلم ناحق ہے, جہاں بھی چاہو فسادوں سے سزا کے لیے. قلم رہا کروں اس ملک دلربا کے لیے, جہاں پہ قید ہیں سانسیں کھلی ہوا کے لیے. ایک اور سنا جی ضرور. کوئی پھلدار شجر گھر میں لگایا ہوگا, کوئی پھلدار شجر گھر میں لگایا ہوگا. صاف آنگن میں یہ پتھر تبھی آیا ہوگا. واہ واہ واہ. صاف آنگن میں یہ پتھر تبھی آیا ہوگا. گرد ظلمت سے الجھتی رہی بے خوف کرن, گرد ظلمت سے الجھتی رہی بے خوف کرن. تم نے آندھی میں چراغوں جلایا ہوگا,
वाह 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 मुकर्रर साहब फिर से पढ़ दीजिए वाह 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 जलाया होगा गर्द जुल्मत से उलझती रही बेखौफ किरण गर्द जुल्मत से उलझती रही बेखौफ किरण तुमने आंधी में चिरागों तो जलाया वाह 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 कोई फलदार शजर घर में लगाया होगा लोग सच बात की तलखी को नहीं कहते लजीज लोग सच बात की तलखी को नहीं कहते लजीज घूंट सुकरात का तुमने भी पिलाया वाह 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 बहुत अच्छा सा वाह वाह घूंट सुकरात का तुमने भी पिलाया होगा यार चेहरों को नकाबों से छुपा लेते हैं यार चेहरों को नकाबों से छुपा लेते हैं तीर मानू बहुत अच्छा यार चेहरों को नकाबों से आया होगा कोई पलदार शजर घर में लगाया होगा मेरे मशरूब में शक्कर न नमक कुछ भी नहीं अरे क्या कहने वाह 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 क्या अच्छा विश्वास ऐसा वाह शक्कर न नमक कुछ भी नहीं शक्कर न नमक कुछ भी नहीं भी नहीं पीने वालों को मजा फिर कहाँ आया होगा वाह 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 पीने वालों को मजा फिर कहाँ आया होगा कहाँ आया होगा मेरे मशरूब में शक्कर न नमक कुछ भी नहीं वाह पीने वालों को मजा फिर कहाँ आया होगा कोई फलदार शजर घर में लगाया होगा मक्ते का शेर है खौफ के मारे न मैदान से हट जाना नीस खौफ के मारे न मैदान से हट जाना नीस हर जफर याब ने जख्मों को भी खाया होगा हर जफर याब ने जख्मों को बिखाया होगा वाह कोई फलदार शजर घर में लगाया होगा साफ आंगन पत्थर तभी आया होगा
عملدار. تالیوں کی ضرورت ہے. جی جی واہ واہ واہ. ایک ایک اور سنا, ایک اور سنا دے, دو چار شعر, بس دو چار شعر, زیادہ نہیں. اس لیے سنانا چاہتا ہوں کہ یہ بس دو چار شعر سناؤں گا, مجھے خود جلدی ہے, کیونکہ سولہویں صدی میں, سولہویں صدی میں, تھوڑا سا مائک اوپر چاہیے ہمیں, بہت نیچے. آج انیس انصاری صاحب کو, ظاہر سی بات ہے کہ میرا تو حوصلہ نہیں ہو سکتا, میں صدر ضرور ہوں لیکن میرے اتنے سینئرز یہاں موجود ہیں کہ صدارت عجیب عجیب دن دیکھنے پڑتے ہیں زندگی میں. آج انیس انصاری صاحب کو, رضوان صاحب کو, آفاق صاحب کو میری صدارت دیکھنی پڑ رہی ہے, مجھے خود افسوس ہو رہا ہے اس کا. نہیں افسوس نہ کریں, لیکن میں بالکل ایک بات بتا دوں, خاص طور آپ کے بعد یہ رعایت کسی کو حاصل نہیں ہوگی. اس کی وجہ ہے کہ آپ کے سامنے تو بالکل بے اختیار صدر ہوں, لیکن یہاں سے میں اپنی صدارت شروع کروں گا انشاءاللہ, تو میں سب شاعروں سے اختصار کی گزارش بھی کروں گا. اوپر لکھا ہوا ہے اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے, آپ صبر کریے, آپ صبر کریے, ثواب ملے گا. واہ واہ واہ, آپ کو ثواب ملے گا. واہ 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 واہ. سنیے ایک منٹ, جی جی سنیے ایک منٹ, سنیے جی جی ایک منٹ سنیے. دیکھیے اس غزل کی ایک بیک گراؤنڈ ہے, اس غزل کا ایک پس منظر ہے, اس غزل کا ایک پس منظر ہے. سولہویں صدی میں ابوالفضل فیضی اکبر کے نورتنوں میں, ان کی ایک فارسی کی بڑی مشہور غزل ہے جس میں انہوں نے فرمایا کہ تو ہے پیما شکن امشب بما باش, اے پیمان توڑنے والے آج کی رات میرے ساتھ رہ جا. تو اے پیما شکن نمشب بے ماں باش, کما بادم فرزا, کما بادم فردا یا نہ باشم, کما باشم فردا یا نہ باشم, کہ پتہ نہیں کل میں ہوں گا کہ نہیں ہوں گا. اس غزل سے میں نے اس آئیڈیا کو لیا ہے. اب دیکھیں دو چار شعر شاید پتہ نہیں. وہ ہم پر مہرباں ہوں یا نہ ہوویں, واہ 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 واہ, وہ ہم پر مہرباں ہوں یا نہ ہوویں, ہم ان کے کشتگاہوں یا نہ ہوویں, وہ ہم پر مہرباں ہوں یا نہ ہوویں. تو اے پیما شکن اس رات رہ جا کہ ہم, تو اے پیما شکن اس رات رہ جا کہ ہم پھر کل یہاں ہوں یا نہ ہوویں. واہ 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 واہ, یہاں ہوں یا نہ ہوویں. واہ واہ واہ. تیری آنکھوں کے سورج ہے ہمارے, تیری آنکھوں کے سورج ہے ہمارے, اسکیل ہائر ہو گئے, ہے ہمارے, ہم اہلِ کہکشاؤں یا نہ ہوویں, واہ واہ واہ, ہم اہلِ کہکشاؤں یا نہ ہوویں. آخری شعر, رکھے گی یاد ہم کو بوڑھی دنیا, رکھے گی یاد ہم کو بوڑھی دنیا, ہم ایسے نوجوان ہوں یا کیا کہنے صاحب. واہ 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 واہ, نوجوان ہوں واہ یا نہ ہوویں, وہ ہم پر مہرباں ہوں یا نہ ہوویں, ہم ان کے کشتگاں ہوں یا نہ ہوویں. تھینک یو ویری مچ, شکریہ بہت بہت شکریہ. واہ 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 واہ.